فطرہ جو ہے ہر مالدار شخص کو اپنا دینا ہے، اپنی نابالغ اولاد کا دینا ہے، اور ایک فطرہ 1.25 کلو گیہوں یا اس کی قیمت ہے، اور جو لوگ 10 روپے کی چائے پیتے ہیں وہ تو 1.25 کلو گیہوں سے دیں گے، اور جو لوگ 50 روپے کی چائے پیتے ہیں تو وہ کھجور سے دیں گے، جو لوگ 50 روپے کا آئس کریم کھاتے ہیں وہ گیہوں سے دے دیں، جو لوگ 500 روپے کا آئس کریم کھاتے ہیں وہ کھجور اور کشمش سے فطرہ دیں، فرق ہے نا کھانے والا، کچھ لوگ 50 روپے والا آئس کریم کھاتے ہیں، کچھ لوگ 500 روپے والا آئس کریم کھاتے ہیں، تو جو 500 والا آئس کریم کھاتے ہیں وہ گیہوں سے دینے کے بجائے کھجور سے کشمش سے دیں، اور کھجور اور کشمش سے دے تو وزن ڈبل ہو جاتا ہے، 3.5 کلو سمجھیے تقریبا، 3.25 کلو کھجور یا 3.25 کلو کشمش، تو کھجور زیادہ مہنگا ہو، کشمش زیادہ مہنگا ہو جائے تو کھجور سے دے تو کم از کم، تو اب اگر 100 روپے والا کھجور کھا رہے ہیں تو 350 روپے ایک فطرہ بنے گا، اور سعودیہ سے آنے والا 200 روپے والا کھجور کھا رہے ہیں تو 650 روپے کا ایک فطرہ بنے گا، تو 1.25 کلو گیہوں یا اس کی قیمت ہے، کم سے کم معیار کھجور کے معیار سے دیں تو 3.25 کلو کھجور یا اس کی قیمت، جو کھجور خود کھاتے ہیں اس کے اعتبار سے فطرہ ادا کریں، نماز عید سے پہلے پہلے فطرہ ادا کر دینا چاہیے، فطرہ غیر مسلم کو بھی